अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइव जर्नल्स विद सहरिश। मैं हूं सहरिश कंवल। नाज़रीन, फलक नूर केस कुछ चंद नए मराहिल पे दाखिल हो चुका है। फलक नूर 22 मार्च को आती है और एक वीडियो पैगाम में कहती है कि उन्होंने अपनी मर्जी से फरीद नामी लड़के के साथ शादी किया है और उसके बाद इस वीडियो के बाद फलक नूर का कोई अगला पैगाम नहीं आता। उसके बाद कोई अता पता नहीं चलता है कि फलक नूर और फरीद नामी लड़का इस वक्त कहाँ मौजूद है और किस हाल में है। फलक नूर अभी तक बाजियाब नहीं हो सकी। पुलिस फलक नूर और फरीद के तलाश में है। मुसलसल तलाश करने के बावजूद अब तक बच्ची को बाजियाब नहीं करवाया गया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में 24 मार्च को एक प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया जाता है और कल गिलगित में भी इसी तरह का एक प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया गया, जिसमें लोगों का मुतालबा ये था कि फलक नूर को अदालत में पेश किया जाए, उसके पेरेंट्स के सामने लाया जाए और उसके बाद पुलिस और अदालत जो फैसला करेगी उस फैसले के ऊपर नज़रसानी की जाए। फलक नूर क्योंकि 13 साल की बच्ची है और कम उम्री में ये पैगाम उससे ज़बरदस्ती डरा धमका के रिकॉर्ड करवाया गया है, ये कहना है फलक नूर के वालिद का। फलक नूर के वालिदैन कई दफ़ा सोशल मीडिया पे आ चुके हैं और डिफरेंट प्रोग्राम्स में डिफरेंट इंटरव्यूज़ दे चुके हैं कि बच्ची के साथ ज़बरदस्ती हुई है, बच्ची अपनी मर्जी से नहीं गई है, ये अगवा का केस है, बच्ची को बाजियाब करवाया जाए। दूसरी जानिब पुलिस अब तक बच्ची को बाजियाब करवाने में नाकाम है। इस केस में क्या इंकशाफात है और ये केस अब किन मराहिल पे दाखिल है, इस सब पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मुमताज़ गौहर, जो कि एक जर्नलिस्ट है और सोशल एक्टिविस्ट है। 24 तारीख को जो इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट हुआ था प्रेस क्लब में, वहाँ पे ये मौजूद थे और इस केस को आप फॉलो कर रहे हैं। इस केस के हवाले से मजीद क्या तफसीलात है मुमताज़ गौहर से जानते हैं। मुमताज़ गौहर, प्लीज़ बताइएगा ये केस किन मराहिल पे दाखिल है, पुलिस अब तक फलक नूर को बाजियाब करवाने में क्यों नाकाम रही है। फलक नूर की केस से इस वक्त हम सब वाकिफ़ हैं। ये एक मुकम्मल कानूनी एक केस है। मैं सबसे पहले इस केस में क्रेडिट देना चाहूँगा गिलगित के हमारे कुछ सीनियर जो सहाफ़ी हैं, जो इस बच्ची के घर गए, उनके पेरेंट्स की जो राय थी कि वो क्या स्ट्रगल में थे, उस सारी कोशिश को एक वीडियो के ज़रिए सामने लाया, जिसके बाद इस इशू ने सोशल मीडिया में ज़ोर पकड़ना शुरू किया और उसके बाद हमें पता चला कि इस केस को किस तरीके से गिलगित बल्तिस्तान के पुलिस ने एक सर्द खाने में डाल के रखा था और किस तरीके से पेरेंट उस बच्ची के वालिद को, जो एक कानूनी जंग लड़ रहे थे, उसको टरखा रहे थे, उसको बिलावजह की दिलासे दे रहे थे। एक बच्ची जो 12 साल की है, 13 साल की है, जो उसके सरकारी दस्तावेज़ात हैं, स्कूल की जो उसके सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं, उसके हिसाब से तो ये पाकिस्तान की शरीयत हो, पाकिस्तान की आइन हो, पाकिस्तान का कानून हो या इंटरनेशनल जो पाकिस्तान जो जिनको एवाइड कर रहा है, जिनके अंडर पाबंद है, उन लॉज के तहत ये मुकम्मल एक ऐसी केस है जिसमें हर हवाले से देखे तो बच्ची को कोई भी किसी भी तरीके से ना इसको अगवा किया जा सकता, ना इसका निकाह हो सकता, ना इसकी ज़बरदस्ती या खुशी से शादी हो सकती, कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि बच्ची अंडर एज है, बच्ची 13 साल की है। 13 साल की बच्ची अगर वो मर्ज़ी से चाहे तो वो भाग भी नहीं सकती, मर्ज़ी से चाहे तो उसकी शादी भी नहीं हो सकती एज़ पर लॉज। तो ऐसे केस में हज़ारा में ला के जिस तरीके से वहाँ के डॉक्टर्स ने ये साबित करने की कोशिश की कि शी सीम्स टू बी एडल्ट या उसकी एज 16 ईयर्स, इन्होंने विदाउट एनी एविडेंसेस डिक्लेयर की। फिर वहाँ के एक मौलाना साहब ने इसका निकाह कराया, फिर वहाँ से 164 का इसका बयान कलमबंद कराया गया। तो ये जिस तरीके से इन्होंने बोगस और जाली चीज़ें इन्होंने एक के बाद एक ये सारे की है, मैं समझता हूँ कि ये इस बच्ची को मज़ीद रिस्क में डालने की एक वो है। तो खैर इसके बाद जो हमारे सोशल मीडिया में और हमारे सोशल एक्टिविस्ट ने बड़ा एक बेहतरीन रोल प्ले किया, इन्होंने इस केस को लाइमलाइट पे ले आए। बड़ी इस पर डिबेट हुई इस्लामाबाद के अंदर। हमारे जो लायर्स फोरम, जर्नलिस्ट फोरम और हमारी सिविल सोसाइटी यहाँ जो मौजूद है, इन्होंने बड़ा बेहतरीन एक कामयाब प्रोटेस्ट किया, जिसको फिर हमारे नेशनल लोकल मीडिया ने बड़ी बेहतरीन तरीके से इसकी कवरेज की, जिसके बाद ये केस मज़ीद हाईलाइट हो गया और गिलगित के अंदर जुडिशरी भी इसके बाद हरकत में आ गई और हमारे जो सीनियर वकला
جو اس کیس کو دیکھ رہے تھے انہوں نے اس کو پھر وہاں سینئر جو ہائر جو کورٹس ہیں اس میں پٹیشن دائر کی، جس کے بعد اس پہ نوٹس لیا گیا. پھر ابھی یہ ہے کہ 2 تاریخ کو کسی بھی حال میں اس بچی کو پیش کرنے کا کہا گیا ہے. لیکن اس کیس میں دیکھنے کی اور سمجھنے کی ایک جو نقطہ ہے، جو پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ 2 مہینے تقریباً اس بچی کے اغوا کو، وہاں سے ابڈکشن کو ہو رہے ہیں، FIR ہو گیا. گلگت بلتستان پولیس کی ناکامی اور ان کی جو غیر پیشہ ورانہ ایک رویہ ہے، یہ انتہائی ناقابل میرے حساب سے برداشت ہے. ان کے پیرنٹس کو، اس بچی کی پیرنٹس کو یہ نوبت ہی نہیں ہونی چاہیے تھی کہ بار بار وہ ان کے پاس جائے، بار بار وہ ان کا دروازہ کھٹکھٹائے. وہ الٹا وہاں سے انہوں نے جو بیانات دیے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، وہ بچی تو اپنی مرضی سے بھاگی ہے. اس طرح کی کوششوں میں اتنا عرصہ وہ بچی وہاں چلی گئی، ساری چیزیں ان کی طرف سے انہوں نے 164 کے بیان تک یہ ساری چیزیں وہاں کرتے رہے. اب سوال یہ ہے کہ 2 مہینے اس بچی کے اگر جان کو خطرہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ گلگت بلتستان کی پولیس نے وہاں اپنی نہ ٹیمیں بھیجی، نہ کچھ بھی نہیں بھیجی. جب کورٹ نے اس پہ ایکشن لیا تو انہوں نے اپنی فیس سیونگ کے لیے بڑی جلد بازی میں کچھ پریس ریلیزز اور اس طرح کے کچھ جعلی چیزیں سامنے لے آئے کہ مطلب وہ کورٹ کو دکھا سکے کہ وہ تو اس پہ بڑی محنت کر رہے ہیں. لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ ان کی طرف سے اس میں کوئی بھی ایسا وہ کام نہیں گیا. تو اب ہم امید رکھتے ہیں جو ہماری عدلیہ سے کہ وہ اس کیس کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پہ لے لے. لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ اسلام آباد میں جسٹس ستار صاحب نے اور سندھ میں بہت سارے ایسے کیسز ہیں جنہوں نے بہترین اس پہ ڈیسیجنس دیے ہوئے ہیں. اس کیس کو میرے حساب سے اتنا پرولانگ کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. اور اس سب کے پیچھے گلگت کے جو SSP ہیں اور وہاں کے جو SHO ہیں، تو ان کو میرے حساب سے اگر ہو سکے تو کورٹ ان پہ سخت سے سخت کارروائی کر کے ان کو ان کی غیر ذمہ داری، غیر پیشہ ورانہ جو انہوں نے ایک رویہ اپنایا ہے، اس پہ ان کو سخت سزائیں ہونی چاہیے تاکہ آئندہ اس طرح کی کوئی بھی کیس عدالت میں چلے جائے تو اس میں اس طرح کی غیر ضروری تاخیر نہ ہو. اور جو غریب، اسپیشلی ہم فلک کی بات کر رہے ہیں، ان کے والد جو ہیں انتہائی غریب، وہ دہاڑی دار مزدور ہے. تو اب اس طرح کے کوئی اور کیس یہاں آئے تو وہ کیا کرے؟ تو یہ انتہائی ہر حوالے سے قابل مذمت ہے. اور اس میں یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک اس کا ایک قابل قبول حل نہیں نکل جاتا اور جب تک اس بچی کو گلگت کے کورٹ کے اندر پیش نہیں کیا جاتا، کیونکہ اس وقت بچی ایبڈکٹ ہے، کہاں ہے، کدھر ہے، اس کی جان کو لازم بات ہمارے حساب سے تو خطرات ہیں. اسی حساب سے ہم نے نیشنل کمیشن آن دی چائلڈ آف رائٹس اور KP جو چائلڈ پروٹیکشن کمیشن ہے، ہم نے ان کو باقاعدہ خطوط لکھے ہیں اس تمام ایویڈنسز کے ساتھ اور ان کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں. لیکن پھر بھی بڑی ایک حیرانگی کی بات ہے کہ 2 مہینے تک ایک بچی کورٹ میں پیش ہو رہی ہے اور جا کے بیٹھی ہوئی ہے اور پولیس اور سارے کہہ رہے ہیں کہ ہم کوشش میں لگے ہیں. ان کو پروڈیوس نہیں کرنا یہ ہمارے لیے ایک باعث حیرت ہے اور یقیناً پولیس کے لیے ایک باعث شرمندگی بھی ہے. لیکن وہ شرم ہونے کے بجائے یا اس کیس پہ مزید کوئی حرکت میں آنے کے بجائے ایسے ایکسکیوزز اور ایسے عجیب و غریب قسم کے دلائل سامنے لا رہے ہیں جو یقیناً ہم سب کے لیے انتہائی قابل افسوس ہے. تو ہم اگین ریکویسٹ ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں یا ہمارے جو لائرز کی ٹیم ہے، ہم ان سے یہی کہیں گے کہ جب تک اس کیس کا ایک قابل قبول فیصلہ نہیں آتا، ہم اسی طریقے سے ہمیں پروٹیسٹ کرنا چاہیے، پریشر بڑھانا چاہیے تاکہ یہ صرف ایک بچی کا نہیں ہے بلکہ یہ پورے وہاں کے گلگت بلتستان کے تمام بچوں کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے. آج اگر اسی طریقے سے ایک بچی اغوا ہو سکتی ہے تو کل جس SHO اور جو SP گلگت میں ہے، میں اگر ان سے پوچھوں یہ اگر اسی طرح کا واقعہ اگر آپ کی اپنی بیٹی کے ساتھ ہوتا تو آپ لوگ کیا کرتے؟ کیا پھر بھی آپ کا رویہ یہی ہوتا کہ آپ یہی کہتے کہ میری بیٹی مرضی سے بھاگی ہے جس کی عمر 12 سے 13 سال ہے؟ شرم آنی چاہیے. یہ ایک انسانیت کا معاملہ ہے، انسانی حقوق کا معاملہ ہے، چائلڈ رائٹس کا معاملہ ہے. اس میں اس طرح کے ایک حساس اور انتہائی اہم معاملے پہ اس طرح کی ایک ایٹیچیوڈ کا اور اس طرح کی ایک غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا میرے حساب سے انتہائی شرمندگی والا فیکٹر ہے.
تو یقیناً ہماری ایفرٹس اپنی جگہ ہم کوشش کریں گے کہ جہاں تک کہ اس معاملے کا ایک بہتر اور قابل قبول حل اسپیشلی اس کے پیرنٹس کے لیے، یا ہم سارے جو ایکٹیوسٹ ہیں یا جو ہمارے جو گلگت بلتستان کے پورے عوام ہیں، ان کے لیے جب تک ایک قابل قبول حل سامنے نہیں آتا تب تک ہم اپنی جو ایفرٹس ہیں ان کو جاری رکھیں گے.